हेलो फ्रेंड, सरे लोहे शाम फ्राग फिर एपिसोड 8। रेजा, बाज़ ज़ेरें और बाज़ ताख़िरें ऐसी होती हैं जो कभी दुरुस्त नहीं हो सकती। बाज़ गलतियों बाज़ कोताहियों की तलाफ़ी मुमकिन ही नहीं होती। ये दुरुस्त है कि तुमने इस गलती और कोताही से बहुत कुछ सीखा है, लेकिन इस ईद का क्या फ़ायदा जो शाम को आए? इस तजुर्बे से क्या हासिल जो सब कुछ खोकर मिले? फ़ारूक ने इसके अंदर सरापे को पकड़ देखते हुए कर्ब से कहा, दुरुस्त कहा आपने, बहुत शुक्रिया। आपकी बातों ने मेरे अंदर की उलझन ख़त्म कर दी है। कम अज़ कम इस मामले में अब मुझे कोई पछतावा नहीं होगा। मोहब्बत की आजमाइश ऐसे ही कड़े वक्त में हुआ करती है, और ये तो अपने अपने ज़र्फ़ की बात होती है। मोहब्बत की कशादगी ज़र्फ़ी भी शायद लफ्ज़ों का खेल ही है। बहरहाल, आप अगर मेरे रवैये से हट हुए हों तो मैं आपसे इसके लिए माज़रत चाहती हूँ। आप मुझसे शादी नहीं करना चाहते ना सही, लेकिन किसी और लड़की से शादी कर लें, क्योंकि ताई अम्मी आपके शादी ना करने का इल्ज़ाम भी मुझे ही को दे रही हैं, जबकि मैंने आपको अपना पाबंद बनने पे पहले भी और ना अब किया है। और जब आपका फ़ैसला कर ही चुके हैं कि आप शादी नहीं करेंगे, तो फिर किसी और लड़की को अपनाने का फ़ैसला करने में क्या दुश्वारी है? रिजा ने नरमी और संजीदा लहजे में कहा, दुश्वारी दिल की है जो किसी के सिवा आपके सिवा किसी को जगह देने से इनकारी है। बावजूद आपके निकाह और तलाक के मेरे दिल में आपकी मोहब्बत कम नहीं होती। फ़ारूक ने बेबसी से कहा, मोहब्बत कम नहीं होती तो कम ज़र्फ़ कैसे हो गई? वो तंज़िया जुमले में बोली और हैरान परेशान और कतरे पेशेमान छोड़कर कमरे से बाहर निकल गई। दर्द इतना है कि हर रग में है महशर बरपा, और सुकून ऐसा कि मर जाने को जी चाहता है। महर की शादी हो रही थी। वो दुल्हन बनी अजीमुल समी शाही के साथ अली और वर्ष लॉन में स्टेज पर आसिफ के हमरा बैठी थी। रिजा दूर ही से इन दोनों को देखकर इनकी खुशियों की दुआएं मांगकर अपने कमरे में आ गई थी। बाहर शोर था और अंदर सन्नाटा, गहरा सन्नाटा। इसे अपने अंदर के सन्नाटों से वहशत सी होने लगी थी। लकी का बाब खुला तो इसके रग रग में हशर बर्पा हो गया था। इसका बस चलता तो वो अपनी ज़िंदगी के इस वाक़ये को अपने जहन और दिल से खुरद कर साफ कर डालती, मगर ये मुमकिन ही ना था। अब वो अकेली थी, कोई इसका गम बांटने वाला ना था, इसे हौसला देने वाला ना था। इसने उठकर वज़ू किया और जाए नमाज बिछाकर अल्लाह के हुज़ूर सजदा रेज़ा हो गई। अपनी गलतियों की माफ़ी मांगी, सुकून ने कल्ब और सही रास्ते पर चलने की रहनुमाई की दुआ मांगी। के बाद वो खासी हल्की फुल्की हो गई थी। महर और आसिफ की शादी की तकरीबा खैरियत से अख्ताम पर पहुंच गए थे तो ज़िंदगी फिर से मामूल पे आ गई। आसिफ और महर हनीमून पर मनाने लौटे। इनके चेहरों पर अनोखी सी खुशी और मुसरत झलक रही थी। महर अपनी तालीम अधूरी रह जाने का अफसोस भी भूल गई थी, और फिर शादी के दूसरे महीने ही अजीम वाला में ये खबर खुशी से सुनी गई कि महर के पाँव भारी है। आसिफ हमीदा चची फताई तो इसे हाथ को छल्ला बनाकर रख रही थी। इसे किसी काम को लगाने नहीं दिया जाता था। पहले भी घर में कामकाज के लिए मुलाजिम थे, लेकिन किचन के काम तो वो देखती ही थी। सब अपनी अपनी दुआओं में खुशियों में मगन थे और रिजा अकेली रह गई थी। कभी कभी वो सोचती कि इसकी ज़िंदगी को शायद फराक और दुख की ज़िंदगी है। पहले कम उम्री में वालिदैन का जुदा हो गया, फिर शौहर से दायमी हुजर का परवाना थमा दिया गया, और फिर महर जैसी बहन और दोस्त दूर हो गई। सारे करीबी रिश्तेदार एक घर में होते हुए इससे यूँ लाताल्लुक़ हो गए थे जैसे वो इस घर में ही न रहती हो। जब सब इसे घर कर यूँ नज़रअंदाज चुराने करते थे तो यूँ बचते जैसे वो कोई अछूत हो। एक गलती की इतनी बड़ी सज़ा, इतनी अजियतनाक सज़ा। उसका रोम रोम दुख से गिरने लगता था, मगर वो ज़बान से कुछ न कहती थी कि अब से किसी से कुछ कहने का इसे हक ही कहाँ हासिल था। फ़ारूक महर की शादी के फ़ौरन बाद कनाडा वापस चले गए थे, और रिजा ने हैरत और तासुर से सोचा था कि क्या मोहब्बत इतनी कम ज़र्फ़ होती है कि महबूब की गलती को दरगुजर करने का हौसला न रखे। ये कैसी मोहब्बत थी फ़ारूक की कि किसी एक की गलती भुला कर अपना हौसला न कर सकी। वो अपनी इस एक गलती पर किसी कदर नादम थी। ये कोई इसके दिल से पूछता तो पता चलता। रातों को वो लकी के सलूक को, अपनी हिमाकत को याद करते करते बेहाल हो जाती थी। वो सोचती काश वो अपनी बातों जैसा सच्चा और अच्छा खरा इंसान होता तो वो यूँ सबकी नज़रों में ख्वार ना होती। वो लाख कोशिशें करती इस वाक़े को भुलाने की, मगर घर में वो फताई और हमीदा चची की इस नज़र पड़ती
تو اسے طنز اور طعنوں کے ذریعے پھر سے وہ واقعہ یاد دلا دیتی اور وہ نئے سرے سے بکھر جاتی اور اسے سمیٹنے والا کوئی نہ ہوتا اور وہ بے اختیار ہو کر اٹھتی۔ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے میرا حافظہ۔ وہ کمرے میں بند ہو کر رہ گئی تھی۔ اس نے اپنے رب پر اپنا معاملہ چھوڑا ہوا تھا۔ آنے والے کل کے لیے راہیں بھی کھلتی نظر آنے لگی تھیں۔ ایم اے کرنے کے ساتھ ساتھ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بی ایڈ بھی کر لیا۔ فرسٹ ڈویژن آئی تھی اس کی، مگر وہ اپنی یہ خوشی گھر میں کسی سے شیئر نہیں کر سکتی تھی، مگر پھر بھی اس نے بتانا اپنا فرض سمجھا۔ سب لوگ لاؤنج میں شام کی چائے پی رہے تھے تو اس نے آ کر بتایا، میرا بی ایڈ کا رزلٹ آؤٹ ہو گیا ہے، میں ہائی فرسٹ ڈویژن سے پاس ہوئی ہوں۔ کس کام کی یہ فرسٹ ڈویژن؟ زندگی کے اصل امتحان میں تو تم فیل ہو گئی، اب تو دوبارہ امتحان میں بیٹھنے کا چانس بھی نہیں ملے گا تمہیں۔ آفت آئی نے معنی خیز لہجے میں طنز سے کہا تو وہ دکھ سے انہیں دیکھتی واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ اتنی بچی بھی نہ تھی کہ اب ان کی بات کا مطلب نہ سمجھتی۔ انہوں نے ایک بار پھر اسے لکی سے شادی اور طلاق کا طعنہ دیا تھا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی رو پڑی۔ کہاں آ کے رکنے تھے راستے، کہاں موڑ تھا، اسے بھول جا۔ وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ، جو نہ ملا وہ اسے بھول جا۔ میں تو گم تھا تیرے ہی دھیان میں، تیری آج تیرے گمان میں، صبا کہہ گئی میرے کان میں، میرے ساتھ آ اسے بھول جا۔ کسی آنکھ میں نہیں اشک غم، تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے غم، تجھے زندگی نے بھلایا تو بھی مسکرا اسے بھول جا۔ کیوں اٹا ہوا ہے غبار میں غم زندگی کے فشار میں، وہ جو درج تھا تیرے بخت میں سو وہ ہو گیا تو اسے بھول جا۔ جو بساط جاں ہی الٹ گیا، وہ جو راستے سے پلٹ گیا، اسے روکنے سے حصول کیا، اسے مت بھلا اسے بھول جا۔ تجھے چاند بن کے ملا تھا جو، تیرے ساحلوں پہ کھلا تھا جو، وہ تھا ایک دریا وصال کا، سو اتر جا اسے بھول جا۔ ٹی وی پر گاتی گلوکارہ نے گویا اس غزل کے ذریعے اسے پیغام دیا تھا، نصیحت کی تھی، اور وہ تو کب سے اس بات پر عمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اپنے ہی گھر کے لوگ اسے تلخ یادوں کو بھلانے نہیں دیتے تھے۔ مسٹر لکی، اب میں تمہاری کمینگی پر اور بے حسی پر، اپنوں کی طعنوں زنی پر نہیں روں گی، بہت رو چکی میں اب نہیں روں گی، تمہارے حوالے سے کبھی نہیں روں گی، یہ میرا خود سے وعدہ ہے۔ ریجا نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے پرعزم لہجے میں کہا اور وضو کر کے اٹھ گئی۔ اس نے اب اپنا معمول بنا لیا تھا، وہ 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن پاک بھی ترجمہ بھی پڑھنے لگی تھی۔ فارغ وقت میں درود پاک کی تسبیح کرتی تو اسے دل سکون سے ملتا۔ راتوں کو اگر یہ نیند نہ آتی تو وہ رب کی مناجات میں مشغول ہو جاتی، اسے بہت سکون ملتا۔ وہ لوگوں سے بچھڑ گئی تھی مگر اپنے رب سے مل گئی تھی۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ کب سے اپنے رب سے بچھڑی ہوئی تھی اور اب ملی تھی تو کیسا والہانہ پن تھا اس کے ملنے میں۔ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ اصل رہنمائی تو قرآن پاک میں ہے۔ قرآن کا یہ وعدہ ہے، جو بھی اس راہ پہ مستقل مزاجی کے ساتھ چلے گا اسے دانش اور خیر کیسر عطا کی جائے گی۔ وہ نصب شب کو اٹھی، وضو کیا، 2 نفل ادا کیے، اپنے رب سے دعا مانگنے لگی۔ اے اللہ، میں تیرے بندوں کے کام آنا چاہتی ہوں، مجھے توفیق دے اور خود سے کیا گیا وعدہ پورا کرنے کی ہمت عطا فرما، مجھے دنیا و آخرت میں سرخوری عطا فرما۔ اور پھر صبح کی نماز کے بعد طلوع آفتاب تک وہ اسماء زمانی کا ورد جاری رکھی۔ سورہ یاسین پڑھتی ذکر ربی کی ایسی عادت پڑی تھی کہ کسی بھی وقت اس کی یاد قلب و دماغ سے محو نہیں ہوتی تھی۔ دنیا کوئی سیرگاہ تو نہیں ہے، یہ تو ایک امتحان ہے، آزمائشیں ہیں اور اضطراب و بے چینی ہے، بے بسی ہے، لیکن اگر غور کیا جائے، اپنے اطراف نگاہ ڈرائی جائے تو اس کے انعام اور نعمتیں بھی بے حد و حساب ہیں، اور اس کا یہ وعدہ ہے کہ جو شکر کرے گا اور کرتا رہے گا وہ اسے اور بھی عنایت کرے گا۔ مگر ہم تو شکایت ہی کرتے ہیں اور مانگتے ہیں تو کس سے؟ خود ساختہ خداؤں سے، مطلبی اور خود غرض لوگوں سے، جو ان سے جو روپیہ دینے قادر ہو مگر جونی بھی عزت نہ دے سکیں۔ مجھے ان آزمائشوں اور مشکلوں سے نہیں گھبرانا چاہیے، تندی بادِ مخاب سے نہ گھبرائے اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ دکھ اور آزمائشیں تو اولیاء کرام کی زندگی میں بھی آئی ہیں اور بڑی کڑی آئی ہیں، لیکن صبر کی رسی تھامے رضا کے
پرچم تلے وہ سرخرو ہوتے ہیں۔ بس صبر چاہیے، مسلسل صبر، تحمل اور مستقل مزاجی اور اپنے رب کی مناجات، اس پر کامل یقین اور بھروسہ کامیابی کی منزل قریب کر دیتا ہے۔ اور رضا بی بی جلدی چلیں، وہ مہر بی بی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ ڈائری پر چلتے قلم کی خبنش ملازمہ کی گھبرائی آواز سے رک گئی تھی۔ رضا نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، ملازمہ کے چہرے پر ہوائیں اڑی تھیں۔ مہر کی طبیعت خراب ہو گئی تو تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تائی یا چچی بیگم کے پاس جاؤ، رضا نے ڈائری بند کرتے ہوئے کہا۔ وہ جی، بڑی اور چھوٹی بیگم، حمیرہ بی بی سب شاپنگ پر گئے ہوئے ہیں، صاحب لوگ فیکٹری اور دفتر گئے ہیں، ٹیلی فون بھی کوئی نہیں اٹھا رہا، مہر بی بی اکیلی ہیں، ان کی حالت بڑی خراب ہے، جی انہیں ہسپتال لے کر جانا ہے۔ ملازمہ نے تیزی سے ساری بات بتاتے ہوئے کہا۔ اچھا تم چلو، میں ہسپتال لے جاتی ہوں، آؤ میرے ساتھ۔ رضا نے فوراً اپنی گاڑی کی چابی اٹھائی، ہینڈ بیگ میں کچھ رقم اور رکھے اور جوتے پہن کر مہر کے کمرے کی جانب بھاگی۔ مہر کی حالت واقعی بہت خراب ہو رہی تھی، زچگی کا وقت قریب آ رہا تھا اور وہ تکلیف سے بے حال ہو رہی تھی۔ مہر، ہمت سے کام لو، تھوڑی دیر کا درد ہے، پھر آرام اور خوشی تمہاری گود میں ہوگی، آؤ شاباش۔ رضا نے اسے سہارا دے کر اٹھایا اور مہر کو اس وقت اپنی تکلیف یاد تھی، رضا سے اپنی بے رخی یاد نہیں تھی۔ رضا ملازمہ کی مدد سے اپنی گاڑی میں بٹھا کر ملازمہ کو ضروری ہدایات دے کر ہسپتال چلی آئی۔ مہر کو خود فوراً چیک اپ کے بعد آپریشن تھیٹر میں لے جایا گیا۔ رضا آپریشن تھیٹر کے باہر بے چینی سے چکر لگاتی تصویر پڑھ رہی تھی۔ اچانک اس کی نظر سامنے دوسرے آپریشن تھیٹر کی جانب اٹھی تو اس نے دیکھا کہ ایک بہت ہی گریسفل خاتون وہاں پریشان کھڑی تھی۔ شاید ان کی بھی کوئی بیٹی یا بہو آپریشن تھیٹر میں زچگی کے عمل سے گزر رہی تھی۔ تھینک یو فرینڈز، آگے کی اسٹوری کو سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔